कंफर्म कीजिएगा प्लीज, तो मेरी आवाज आ रही है? जी बिल्कुल, आ आप रही है। माइक ऑन कर। हाँ, आपकी आवाज आ रही है, आ रही है। माजरत, आज कुछ मसला हो रहा है इंटरनेट में। तो अब हम आगे बढ़ते हैं और इस्तिस्ना की सूरतों में हम फिस्क व बिदअत के हवाले से बात कर रहे थे। यानी फिस्क व बिदअत से मुराद ये है कि कुछ ऐसे मामलात हों तो जो बुरे हों और उनके बारे में आपको कुछ पकड़ करनी हो तो आप उसके ऊपर कर सकते हैं। तो हजरत आयशा का वाक़या है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई साहब मिलने आया, आपने फरमाया कि ये अपने कबीले का बहुत बुरा आदमी है। जब आप बात तशरीफ ले गए, उससे बात की तो बड़े नरमी से बात की। वापस आके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि भाई आए तो हजरत आयशा ने पूछा कि आप तो उससे बड़े अच्छी तरीके से बात कर रहे हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खुदा के नजदीक कयामत के रोज बदतरीन मकाम उस शख्स का होगा जिसकी बदजबानी के डर से लोग इससे मिलना जुलना छोड़ दे। तो यानी कहने का मकसद ये था कि वो शख्स बुरा तो है, लेकिन मैं आप इसलिए मैं तो अपने अच्छे तरीके से दूं। तो ये सारे मामला जो है वो जहन में रहे कि आपको किसी को आइडेंटिफाई करवाना, फिर इसी तरह से किसी फर्द के बारे में कोई ऐसा लक़ब हो कि जो बज़ाहिर बुरा हो, लेकिन वहां पर आपके पास कोई और ऑप्शन ना हो, तो आप जो है वो उस लक़ब से उसको पुकार सकते हैं। वो फिर गीबत के ज़िम्मे में नहीं आता। फिर जो है वो नबी सल्लम का जो है वो ये दोनों को हम बात कर चुके हैं। अच्छा, एक और भी ये वाक़या है जिसमें जो है वो मालूम किया था नबी सल्लम ने। ये तो मैं बता चुका था। हाँ, ये सॉरी, ये वाला वाक़या रह गया कि हज़रत अबू सुफियान की बीवी आई और उन्होंने अपने शौहर की इजाज़त बारे में कहा कि वो बख़ील है, उन्होंने जो है उनको चीजें नहीं देते। तो उसको भी आपने जायज रखा उसकी, क्योंकि वो अपने शौहर की इस जगह पे कमेटी के इसलिए जो है वो आपसे सलाम उसको ठीक कर सकते। और इसी तरह से ऐसे मौके पे कि जहाँ पे कोई चीज कोई गलत बात कर रहा हो और उसको जो है वो आपने इनकाउंटर करना हो, तो वहां पर भी फुकहा ने जो है वो इसकी इजाजत दी है कि मिसाल के तौर पे कोई फर्ज है, कोई बुरी बुरी कोई चीज डाल रहा हो तो नहीं कमेंट करना है। कि अगर किसी के ऊपर कोई झूठा इल्जाम लगाया जा रहा हो तो वहां पर फिर आपको उसके लिए उठना और उसकी आवाज उठाना जो है वो बहुत लाजिम है, फर्ज है। जालिम के खिलाफ मजलूम की शिकायत, ठीक है। इसी तरह इस्लाह की नीयत से किसी शख्स या गिरोह की बुराइयों का जिक्र करना और ऐसे लोगों से यहाँ से उम्मीद हो कि ये कुछ ठीक कर सकते हैं। डेली आप जो है वो गवर्नमेंट के हुकाम को अपनी जो है वो कोई मुसीबत या कोई जुर्म आप बता रहे हो या जज के सामने बात कर रहे हो। इसी तरह से फतवा मालूम करने के लिए या इस्तिस्क़ा यानी किसी मुफ्ती से आप पूछने जा रहे हैं और आप राय किसी की बताएं तो वो जायज है, ठीक है। इसी तरह लोगों को किसी शख्स अशखास के शर से खबरदार करना कि ये बहुत ही बुरा आदमी है, तो इससे लोगों को नुकसान न पहुंचे, तो उसकी उससे भी ये काम जायज है। इसी तरह जो ये बात अभी मैंने की कि ऐसे लोगों के खिलाफ अलग अलान आवाज बुलंद करना जो बुराइयों को फैला रहे हैं, उसको फजूल को फैला रहे हैं, तो ये इनसे दीन में फितना पैदा चल सकता है। तो ये सारी चीजें जो है इसमें भी जो है वो ये चीज जायज है। तो इस हवाले से बहुत तफसील से मुख्तलिफ अहादीस की कुतुब में भी ये चीज मिलती है। ठीक है, तो अब यहाँ पर हम लोग ये देख चुके हैं कि कुछ चीजों का इस्तिस्ना है। जैसे हम किसी को बुरा इल्जाम लगाया जा रहा हो तो उसको आपने वहां पर डिफेंड करना लाजमी है। और किसी बुराई से रोकने के लिए आप कोई बुरी चीज बता रहे हैं, और फिर ये कि आपने किसी की मदद करनी है, उसकी गैर मौजूदगी में उसकी हुकूमत उछाली जा रही है, उसके ऊपर जुल्म किया जा रहा हो, तो आपने भी उसको डिफेंड करना है, क्योंकि ये एक फर्ज है। तो इसका हदीस है कि अगर कोई शख्स किसी मुसलमान की हिमायत ऐसे मौके पर नहीं करता जहाँ इसकी तजलील की जा रही है और उसकी इज्जत पर हमला किया जा रहा हो, अल्लाह ताला भी इसकी हिमायत ऐसे मौके पर नहीं करता जहाँ वो अल्लाह की मदद का ख्वाह हो। और अगर कोई शख्स किसी मुसलमान की हिमायत ऐसे मौके पर करता है जहाँ इसकी इज्जत पर हमला किया जा रहा हो, तो इसकी तजलील और तौहीन की जा रही है, तो अल्लाह अज़्ज़ व जल उसकी मदद ऐसे मौके पर करता है जहाँ वो चाहता है कि अल्लाह उसकी मदद करे।
رہا غیبت کرنے والا تو جس وقت اسے اس کا احساس ہو جائے کہ وہ گناہ کا ارتکاب کر رہا ہے، وہ غیبت کے حوالے سے کفارہ اس میں بات ہے، توبہ کرے، اللہ سے معافی کرے، اگر وہ فرد مر گیا ہو تو اس کے مغفرت کی دعا کرے، اگر زندہ ہو تو اس میں کچھ علماء کا اختلاف ہے، کچھ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے غیبت کی اور دوسرے فرد کو نہیں پتا تو بجائے اس کے کہ آپ اس کو جا کے بتائیں تو وہ زیادہ تکلیف دیں ہمارے اللہ یہ کہ اس کو پتا چل جائے تو آپ کو اس سے جا کے معافی مانگیں، یا آپ کا حق بنتا ہے کہ آپ اس سے دنیا میں معافی مانگیں، ٹھیک ہے؟ تو زندہ کی غیبت کی ہے تو آپ اس سے جو ہے وہ توبہ کریں، اور اگر جیسے میں نے بتایا کہ علماء کا ایک گروہ کہتا ہے کہ صرف اس صورت میں معافی مانگنی چاہیے جب اس کو علم ہو، ورنہ آپ جا کے بتائیں گے تو توبہ کرتے ہیں، ورنہ بتائیں گے تو اور تکلیف پھیلے گی، اس سے اور برائی پھیلے گی، مقصد کیا ہے؟ برائی نہ پھیلے، صحیح ہے؟ تو آگے بڑھتے ہیں اور مختصر اس کا ریکیپ کر لیتے ہیں کہ غیبت، بہتان اور چغلی تینوں بڑے گناہ ہیں، زبان کا کنٹرول ایمان کا نظر ہے، یعنی ہمیں اپنی زبان کو کنٹرول کرنا ہے، دوسروں کے بارے میں غلط باتیں نہیں کرنی، اور یہ مقصد کیا ہے کہ انسانی معاشرے میں انسانی تحفظ، یہ اخلاق اور کردار کا تقاضا ہے، اور معاشرے میں جو ہے وہ اس سے برائی قوم کے مزید پھیلنے سے ہوتا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ ہم یہاں پر تو ختم کر لیں یا آگے تھوڑا سا اور کرتے ہیں؟ چلیں گے دو تین سلائڈ اور کر لیتے ہیں جس میں اس سے ریلیونٹ ہی ہے غیبت میں۔ تو اللہ تعالیٰ، میں ترجمہ پڑھتا ہوں، کیا تمہارے اندر کوئی ایسا ہے جو اپنے بنے ہوئے بھائی کا گوشت کھانا پسند کرے؟ تو آپ دیکھیں غیبت کا پیچھے حرام قرار دے دیا گیا، اس کو ساری چیزیں بتا دی، اب غیبت کی ایک خطرناک تصویر پیش کی گئی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے غیبت سے مراد کیا بتایا کہ مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھانا۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ ہم کسی مردار کا گوشت ویسے ہی نہیں کھا سکیں گے، اتنی ہی نہ، پھر اس میں یہ کہ وہ لاش ہو اور انسانی لاش ہو، تو اس سے بھی پڑھ کر یہ کہ وہ میرے بھائی کی لاش ہو، تو یہ کتنا مکروہ اور کیسا فعل ہے کہ یہ میں نہیں کر سکتا۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ جو تم ڈیلیٹ کرتے ہو وہ اسی طرح کا کرو۔ اب یہاں پر یہ بات ہے کہ اس سے مقصد یہ ہے کہ گناہوں پر ظاہر کرنا، یعنی کہ یہ اتنا گندا کام ہے تو کیسے کر سکتے ہو، کیسے انسان کر سکتا ہے؟ تو اب اس کو سوالیہ انداز میں پیش کیا گیا تاکہ انسان کا ضمیر اس پہ جو ہے وہ ملامت کرے اور اس کو جھنجھوڑے۔ یہاں پر مطلب یہ بات میں نے جیسے کہتی کہ مردار کا گوشت کھانا جانور کا نہیں کھا سکتا تو انسان کا کیا کھائے گا، اور پھر وہ ایک مومن بھائی ہو، تو یہ ایک بہت ہی مکروہ اور غلیظ قسم کا فعل ہے جس سے انسان کو اللہ تعالیٰ منع فرما ہے۔ اچھا، اب یہاں پر یہ بات ذہن میں رہے کہ اس میں ایک اور بھی بات یہ ذہن میں رہے کہ یہاں پر مسئلہ یہ نہیں ہے کہ آپ اس کی کوئی، جیسے مثال کے طور پہ اگر کسی مردے کا گوشت کھا رہے ہیں تو مردے کو تو ایسے کوئی تکلیف نہیں ہونی، اور لا ہے اس کی ڈیڈ باڈی، تو یہ مقصد نہیں ہے کہ کوئی ایشو کرنا، بلکہ یہ آپ جو کام کر رہے ہیں وہ اتنا طبیعی اور اتنا برا کام ہے کہ اس کو حرام اس لیے قرار دیا گیا ہے کہ آپ جو ہے یہ کام نہ کریں، اور آپ سوچیں کہ آپ اپنے بڑے چھوٹا بھائی کا کچھ کھا رہے ہیں، یعنی آپ کو ایک چیز سے اذیت محسوس، تو آپ یہ مقصد نہیں ہے یہاں پر، یہاں اس آیت کا ہے۔ تو اب یہاں پر پھر یہ بات بھی بتائی جا رہی ہے کہ جیسے مردے کو احساس نہیں ہوتا اس کو پوچھا جا رہا ہے، وہ جو غیبت کرنے والا شخص بھی لا تعلق ہے، اس کو نہیں پتا کہ آپ کیا اس کی عزت کے ساتھ کر رہے ہیں، لیکن حقیقت میں جو عزت مجبور ہو رہی ہے وہ آپ اتنا برا کام کر رہے ہیں کہ جو مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھانے کے انتظار ہے۔ اور پھر آخر میں بس یہ بات ذہن میں رہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ ساری چیزیں کیا حرام قرار اس لیے دی ہیں کہ ایمان اور اخلاق کی خلاف ورزی ہے کہ آپ عزت کریں، اور پھر اس میں انسانی حرمت کی تجلیل ہے، یعنی آپ جس انسان کو تجلیل کر رہے ہیں اس کے بارے میں اس کو نیچا دکھانا چاہ رہے ہیں، اور پھر آپ کو اللہ تعالیٰ نے یہ تشبیہ دے کے کہ آپ ایسا ہے کہ جیسے کسی مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھانا، مردہ بھائی کا، اور اس کی پھر کرائیت کا مقصد ہو تاکہ آپ اپنی زبان کی حفاظت کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور ان سارے گناہوں سے، ان ساری برائیوں سے بچائے کہ جو اس غیبت کے ساتھ ہمارے معاشرے میں پھیل رہی ہیں اور پھیلتی رہتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ جو ہم زبان سے بات کرتے ہیں اس پہ عمل کرنے والے۔ تو یا اللہ، ہم آپ سے دعا کرتے ہیں کہ ہمیں غیبت کرنے والوں کو شامل نہ فرما، اور ہمارے پرانے گناہوں کے اور پرانے فرما۔ اچھا، کوئی بھی سوال ہو اس حوالے سے ہم کر سکتے ہیں؟
پھر ہم اور پہ کام کر لیتے ہیں۔ آج ہم نے جو چیزیں کور کی ہیں اس میں تجسس ہے اور غیبت ہے، زن یا یوں کہہ لیں کہ بدگمانی کو اور گمان کو پہلے ڈسکس کر چکے تھے، اس کو ریپیٹ۔ آن لائن موڈ میں آپ میں سے کوئی بھی یا خواتین سے کوئی سوال کرنا چاہیں تو سوال کر سکتے ہیں، یا کوئی صاحب اس میں اضافہ کرنا چاہیں، یا پروفیسر صاحب منصوری صاحب کوئی بات کرنا چاہیں۔ ہاں ابھی ہم نے استثنا میں کاؤنٹ کیا نا اس کو، میں دوبارہ اس سلائڈ پہ لاتا ہوں۔ یہ دیکھیں نا، ابھی ہم جو سلائڈ کور کر چکے اس میں یہ ہم بات کر چکے ہیں۔ ایکسیپشنل میں ہم نے یہ کاؤنٹ کیا نا شرعی طور پہ، دیکھیں کہ ایک تو وہ جو ہم نے تجسس والی بات کی نا، وہاں پہ بھی اس کا ذکر ہوا ہے کہ کن صورتوں میں جائز ہے۔ تو اگر آپ جو ہے وہ کسی کے ساتھ معاملات کرنا چاہ رہے ہیں، لین دین کا کاروباری معاملات کرنا چاہ رہے ہیں، نکاح کرنا چاہ رہے ہیں، تو آپ اس کے بارے میں معلومات لیں گے اور بتانے والے کو بھی اس کو بھی بتانا ہے، اس میں کوئی بات بتانی نہیں ہے۔ تو یہ نہ غیبت میں آئے گا نہ تجسس کی گناہ میں آئے گا۔ تو غیبت کے چیپٹر میں بھی یہ ابھی ہم نے جو باتیں کی ہے، اور اس میں کون سی چیز ہے جس سے جو استثنا ہے، تو یہاں پہ آپ دیکھیں گے کسی کے بارے میں آپ جائز کب کر سکتے ہیں کہ اصلاح معاشرہ، اور استثنا کس میں کہ معاملہ ہو، آپ نے بیان کر کسی کا لین دین کا معاملہ ہو یا استصفا معلومات لینی، تو اس سب چیزوں میں جائز ہے۔ مقصد یہ نہ ہونا کہ آپ اس کی تبدیل کرنا چاہ رہے ہیں یا اس کو آپ پیچھے بڑھائے، بلکہ پرپز بھی یا کسی کام کے لیے ہو تو ٹھیک ہے، یعنی معاملات لین دین کے معاملات میں، شادی بیاہ کے معاملات میں، ٹھیک ہے، کلیئر بات ہے۔ کوئی اور سوال ہے یا کوئی بات کرنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں یہ ابھی میں نے آخری جو بات یہی پڑھی ہے، تھوڑا سا شاید میں بہت ڈیٹیل میں نہیں گیا، میں نے یہ بات بتائی کہ علماء کا ایک گروہ یہ کہتا ہے کہ صرف اس صورت میں معافی مانگنی چاہیے اس فرد سے کہ جب اس وقت جو ہے وہ آپ کی بات مان ہوئی کہ آپ نے اس کی مدد کی، اور جہاں تک بات تلافی کا ہے، تلافی اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ آپ نے اپنے طور پہ توبہ کی اور آپ نے معافی مانگی تھی، تو اب اگر اس وقت نے معاف کر دیا تو غالب گمانی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کرے۔ دنیا میں بہت سارے معاملات ایسے ہیں کہ جس کا صلہ انسان نہیں کر سکتا۔ مثال کے طور پہ اللہ نہ کرے، ثم اللہ نہ کرے، روڈ ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، روڈ ایکسیڈنٹ میں مجھ سے کوئی فرد قتل ہو جاتا ہے، تو اب شریعت کیا کہتی ہے؟ انٹینشنلی تھی میری قتل کرنا، تو کیا میں چھوٹ گیا؟ یہ آئے گا لیکن کسی اور جب ہم چیپٹر ڈسکس کر رہے ہوں، اب آپ کو جزیہ دینا ہے، اور وہ کس لیے؟ یعنی آپ جو قتل خطا ہے اس کو بھی اسلام ایسے نہیں چھوڑ دیتا ہے،
वो आप तौबा इस्तगफार करें कि मुझसे गलती से भी कैसे किसी इंसानी जान का कत्ल हो। इसी तरह से मामला इसका भी यही है कि आप तौबा कर सकते हैं, आप सदका करते रहे और आप अल्लाह ताला से उम्मीद रखें कि अल्लाह ताला। तो बहुत सारे ऐसे गुनाह होते हैं, गीबत है, बहतान है, इल्जाम तराशियां हैं। बाज़ औक़ात हम जुल्म कर जाते हैं लोगों के साथ और हम जजमेंट नहीं कर पाते कि हम जुल्म कर गए। मिसाल के तौर पे मुझे शाहिद भाई का हक अदा करना था और मैंने उनका हक अदा नहीं किया, या मैंने उनके पैसों के मामला में उनके साथ जुल्म किया, या लेन देन के मामला, या मिसाल के तौर पे मैं बॉस हूँ और मेरे साथ सबॉर्डिनेट्स हैं और उन सबॉर्डिनेट्स के ऊपर मैंने जुल्म किया। बाज़ औक़ात होता है ना कि मैं अपने मतलब गुलामी में, अपनी पावर में नाजायज चीजों में खुश करता हूँ, जो कि मेरा हक नहीं था कि मैं उससे वो काम लूँ। ठीक है, पैसों के मामला में भी इस तरह होता है कि मैंने किसी के पैसे नस्ल कर लिए और अपने तौर पर फैसला कर लिया कि भाई मैं सही हूँ। तो ये सारी चीजें जो है वो फिर उस पर आदमी को पहले तौर पर तो माफी मांगनी है, उसके खिलाफ करनी है और फिर आप न से तौबा करते हैं। तो मेरा ख्याल है काफी इस पे बात कहते हैं। ठीक है, चलें, ऑनलाइन पे कोई सवाल या कोई बात नहीं तो वरना फिर हम दुआ करते हैं, बात करते हैं। ऑनलाइन लोग को कोई बात करना चाहेंगे? ठीक है, फिर दुआ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना रब्बना आतिना हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार। या अल्लाह को बल्कि अता फरमा। या अल्लाह हमारे दिलों को जोड़ दे, हमारे दिलों में से गीबत, तजस्सुस, बदज़नी, लोगों के लिए एक दूसरे के तो लगाना और ये सारी बुराइयां या अल्लाह जो आपने हराम करा रही हैं, सिर्फ समझ रहे और अमल करने के लिए पढ़ रहे हैं। या अल्लाह हमारे दिलों में अमल करने की तौफीक दे और हमारे दिलों के अंदर इन बुराइयों के खिलाफ जज्बा पैदा हो। या अल्लाह हमारे दिलों में से जो हम बाज़ औक़ात तकब्बुर और बाज़ औक़ात अपनी पढ़ाई की वजह से लोगों को नीचा दिखाते हैं, लोग तन उतारने तशने करते हैं, अल्लाह उससे भी हमें माफ़ फरमाओ। हमें इस बात का सेंस दे, इस बात की हमें हर वक्त फिक्र हो हमारी जबान से और हमारे अमल से किसी को गलती ये रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम आमीन बिरहमतिका या रब। जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया ऑनलाइन तमाम साथियों का। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम।